انہی کو خط میں رسول لکھا، انہی کو سب کا امام لکھا۔ انہی کو خط میں رسول لکھا، انہی کو سب کا امام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو اونچا مقام لکھا، انہی کو احمد انہی کو رحمت، انہی کو اونچا مقام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر الانام لکھا۔ خدا نے اپنے نام کے بعد میرے نبی کا ہی نام لکھا۔ خدا نے اپنے نام کے بعد میرے نبی کا ہی نام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر الانام لکھا۔ عمر نے چھوڑا بتوں کا پوجا، نبی کی دامن میں آ گیا جا۔ عمر نے چھوڑا بتوں کا پوجا، نبی کی دامن میں آ گیا جب۔ نبی کی دامن میں آ گیا جب۔ عمر کو ان سے نجات لکھا، عمر کو جنت انعام لکھا۔ عمر کو ان سے نجات لکھا، عمر کو جنت انعام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر البشر کہا ہے، انہی کو خیر الانام لکھا۔ انہی کو خیر الانام لکھا۔ یہ معجزہ ہے میرے نبی کا، یہ تا قیامت رہے گا ایسا۔ یہ معجزہ ہے میرے نبی کا، یہ تا قیامت رہے گا ایسا۔ یہ تا قیامت رہے گا ایسا۔
جس میں سب کچھ ہے زندگی کا، خدا نے ایسا کلام لکھا۔ جس میں سب کچھ ہے زندگی کا، خدا نے ایسا کلام لکھا۔ انہیں کو خیر البشر کہا ہے، انہیں کو خیر الانام لکھا، انہیں کو خیر البشر کہا ہے، انہیں کو خیر الانام لکھا، انہیں کو خیر الانام لکھا۔ نبی کی رفعت، نبی کی عظمت بیان کیا ہوگی ہم سے غالب۔ نبی کی رفعت، نبی کی عظمت بیان کیا ہوگی ہم سے غالب، بیان کیا ہوگی ہم سے غالب۔ خدا نے پیارے امن کا سچا نظام لکھا، خدا نے پیارے نبی کے ہاتھوں امن کا سچا نظام لکھا۔ انہیں کو خط میں رسول لکھا، انہیں کو سب کا امام لکھا، انہیں کو خیر البشر کہا ہے، انہیں کو خیر الانام لکھا، انہیں کو خیر الانام لکھا۔